जंग से तबाहाल गजा की ताबीर नौ और मुस्तकिल अमन कायम करने के लिए अमरीकी सदर ट्रंप के बनाए गए बोर्ड ऑफ पीस का पहला इजलास कल वाशिंगटन में होगा। इसमें गजा के हवाले से अहम फैसले किए जाएंगे। इस इजलास में 20 से ज़ायद ममालिक के सरबराहान और वफूद की शिरकत मुतवक्के है। पाकिस्तान की तरफ से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार इस इजलास में शिरकत करेंगे। आज वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की ब्रीफिंग में भी शरीक होंगे, जहाँ फ़लस्तीन और अमन बोर्ड समेत खित्ते में अमन की कोशिशों पर तबादला ख्याल होगा। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया पैगाम में कहा है कि कल रुकन ममालिक गजा की बहाली के लिए $5 अरब से ज़ायद के फंड्स का ऐलान करेंगे और गजा में अमन बरकरार रखने के लिए बैनुल-अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स और मकामी पुलिस फोर्स के लिए हज़ारों एहलकार भी फराहम करेंगे। ये खबरें भी आ रही हैं कि इस मौके पर मज़ीद 4 ममालिक भी अमन बोर्ड का हिस्सा बनने का ऐलान कर सकते हैं। नाजरीन, अमन बोर्ड के पहले इजलास से कबल ही गजा में इसराइली हमलों, मगरबी पट्टी पर कब्जा करने और फ़लस्तीनी शहादतों की खबरें मौसूल हो रही हैं। चंद दिन पहले इसराइली काबीना ने मगरबी किनारे में ज़मीनों को रियासती मिल्कियत के तौर पर रजिस्टर करने की मंजूरी दी और इसराइली काबीना के सेक्रेटरी ने धमकी देते हुए कहा कि अगर हमास ने 60 दिन में हथियार न डाले तो वो गजा में दोबारा से जंग शुरू कर देंगे, जिस पर हमास ने रद्द-ए-अमल दिया और कहा कि न वो गैर मुसल्लह होंगे और न ही किसी बैरूनी तसल्लुत को कबूल करेंगे। हमास ने बोर्ड ऑफ पीस से ये भी मुतालबा किया है कि वो गजा में इसराइल की जारी जो खिलाफ वर्जियाँ हैं इसको रोकें। हमास के तर्जुमान ने यह भी कहा कि जंग बंदी सिर्फ कागज़ पर मौजूद है। इसराइल हमलों, मुहासरे और ग़िज़ाई इमदाद रोकने जैसे इक़दामात जारी रखे हुए है। अब नाज़रीन, गजा में क़याम अमन के लिए बैनुल-अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स बनाई जा रही है, जिसमें इंडोनेशिया समेत कई ममालिक अपने एहलकार भेजने का ऐलान कर चुके हैं, मगर पाकिस्तान ने फ़िलहाल किसी भी तरह की फ़ोर्स भेजने का ऐलान नहीं किया। पाकिस्तान का मौक़िफ़ इस हवाले से अभी तक ये रहा है कि पाकिस्तान हमास को गैर मुसल्लह करने जैसे इक़दामात का हिस्सा नहीं बनेगा। अब जो कल का इजलास है वो इस हवाले से बड़ा अहम होगा कि क्या पाकिस्तान गजा में अपनी फ़ोर्स भेजने के हवाले से कोई बात करेगा, किन शराइत के ऊपर अगर फ़ोर्स भेजी जाती है तो वो भेजी जाएगी। अब हम उम्मीद ये करते हैं कि बोर्ड ऑफ पीस गजा का कोई ऐसा हल तलाश करे जो तमाम फ़रीक़ैन के लिए काबिल कबूल हो। और क्योंकि अभी तक जिस तरीके से ये बात कही भी गई है कि ये जो ये कागज़ की हद तक मौजूद है, ये ऑन ग्राउंड होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, तो इस हवाले से आया क्या फ़ैसला होगा ये हमें देखना होगा। जंग से तबाहाल गजा की ताबीर नौ और मुस्तकिल अमन कायम करने के लिए अमरीकी सदर ट्रंप के बनाए गए बोर्ड ऑफ पीस का पहला इजलास कल वाशिंगटन में होगा। इसमें गजा के हवाले से अहम फैसले किए जाएंगे। इस इजलास में 20 से ज़ायद ममालिक के सरबराहान और वफूद की शिरकत मुतवक्के है। पाकिस्तान की तरफ से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार इस इजलास में शिरकत करेंगे। आज वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की ब्रीफिंग में भी शरीक होंगे, जहाँ फ़लस्तीन और अमन बोर्ड समेत खित्ते में अमन की कोशिशों पर तबादला ख्याल होगा। अमरीकी सदर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया पैगाम में कहा है कि कल रुकन ममालिक गजा की बहाली के लिए $5 अरब से ज़ायद के फंड्स का ऐलान करेंगे और गजा में अमन बरकरार रखने के लिए बैनुल-अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स और मकामी पुलिस फोर्स के लिए हज़ारों एहलकार भी फराहम करेंगे। ये खबरें भी आ रही हैं कि इस मौके पर मज़ीद 4 ममालिक भी अमन बोर्ड का हिस्सा बनने का ऐलान कर सकते हैं। नाजरीन, अमन बोर्ड के पहले इजलास से कबल ही गजा में इसराइली हमलों, मगरबी पट्टी पर कब्जा करने और फ़लस्तीनी शहादतों की खबरें मौसूल हो रही हैं। चंद दिन पहले इसराइली काबीना ने मगरबी किनारे में ज़मीनों को रियासती मिल्कियत के तौर पर रजिस्टर करने की मंजूरी दी और इसराइली काबीना के सेक्रेटरी ने धमकी देते हुए कहा कि अगर हमास ने 60 दिन में हथियार न डाले तो वो गजा में दोबारा से जंग शुरू कर देंगे, जिस पर हमास ने रद्द-ए-अमल दिया और कहा कि न वो गैर मुसल्लह होंगे और न ही किसी बैरूनी तसल्लुत को कबूल करेंगे। हमास ने बोर्ड ऑफ पीस से ये भी मुतालबा किया है कि वो गजा में इसराइल की जारी जो खिलाफ वर्जियाँ हैं इसको रोकें। हमास के तर्जुमान ने यह भी कहा कि जंग बंदी सिर्फ कागज़ पर मौजूद है। इसराइल हमलों, मुहासरे और ग़िज़ाई इमदाद रोकने जैसे इक़दामात जारी रखे हुए है। अब नाज़रीन, गजा में क़याम अमन के लिए बैनुल-अक़वामी इस्तेहकाम फोर्स बनाई जा रही है, जिसमें इंडोनेशिया समेत कई ममालिक अपने एहलकार भेजने का ऐलान कर चुके हैं, मगर पाकिस्तान ने फ़िलहाल किसी भी तरह की फ़ोर्स भेजने का ऐलान नहीं किया। पाकिस्तान का मौक़िफ़ इस हवाले से अभी तक ये रहा है कि पाकिस्तान हमास को गैर मुसल्लह करने जैसे इक़दामात का हिस्सा नहीं बनेगा।
اب جو کل کا اجلاس ہے وہ اس حوالے سے بڑا اہم ہوگا کہ کیا پاکستان غزہ میں اپنی فورس بھیجنے کے حوالے سے کوئی بات کرے گا، کن شرائط کے اوپر اگر فورس بھیجی جاتی ہے تو وہ بھیجی جائے گی۔ اب ہم امید یہ کرتے ہیں کہ بورڈ آف پیس غزہ کا کوئی ایسا حل تلاش کرے جو تمام فریقین کے لیے قابل قبول ہو، اور کیونکہ ابھی تک جس طریقے سے یہ بات کہی بھی گئی ہے کہ یہ جو یہ کاغذ کی حد تک موجود ہے، یہ آن گراؤنڈ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، تو اس حوالے سے آیا کیا فیصلہ ہوگا یہ ہمیں دیکھنا ہوگا۔ جنگ سے تباہال غزہ کی تعبیر نو اور مستقل امن قائم کرنے کے لیے امریکی صدر ٹرمپ کے بنائے گئے بورڈ آف پیس کا پہلا اجلاس کل واشنگٹن میں ہوگا۔ اس میں غزہ کے حوالے سے اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ اس اجلاس میں 20 سے زائد ممالک کے سربراہان اور وفود کی شرکت متوقع ہے۔ پاکستان کی طرف سے وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار اس اجلاس میں شرکت کریں گے۔ آج وزیر خارجہ اسحاق ڈار نیو یارک میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی بریفنگ میں بھی شریک ہوں گے، جہاں فلسطین اور امن بورڈ سمیت خطے میں امن کی کوششوں پر تبادلہ خیال ہوگا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پیغام میں کہا ہے کہ کل رکن ممالک غزہ کی بحالی کے لیے $5 ارب سے زائد کے فنڈز کا اعلان کریں گے اور غزہ میں امن برقرار رکھنے کے لیے بین الاقوامی استحکام فورس اور مقامی پولیس فورس کے لیے ہزاروں اہلکار بھی فراہم کریں گے۔ یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ اس موقع پر مزید 4 ممالک بھی امن بورڈ کا حصہ بننے کا اعلان کر سکتے ہیں۔ ناظرین، امن بورڈ کے پہلے اجلاس سے قبل ہی غزہ میں اسرائیلی حملوں، مغربی پٹی پر قبضہ کرنے اور فلسطینی شہادتوں کی خبریں موصول ہو رہی ہیں۔ چند دن پہلے اسرائیلی کابینہ نے مغربی کنارے میں زمینوں کو ریاستی ملکیت کے طور پر رجسٹر کرنے کی منظوری دی، اور اسرائیلی کابینہ کے سیکریٹری نے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر حماس نے 60 دن میں ہتھیار نہ ڈالے تو وہ غزہ میں دوبارہ سے جنگ شروع کر دیں گے، جس پر حماس نے رد عمل دیا اور کہا کہ نہ وہ غیر مسلح ہوں گے اور نہ ہی کسی بیرونی تسلط کو قبول کریں گے۔ حماس نے بورڈ آف پیس سے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ وہ غزہ میں اسرائیل کی جاری جو خلاف ورزیاں ہیں اس کو روکیں۔ حماس کے ترجمان نے یہ بھی کہا کہ جنگ بندی صرف کاغذ پر موجود ہے، اسرائیل حملوں، محاصرے اور غذائی امداد روکنے جیسے اقدامات جاری رکھے ہوئے ہے۔ اب ناظرین، غزہ میں قیام امن کے لیے بین الاقوامی استحکام فورس بنائی جا رہی ہے، جس میں انڈونیشیا سمیت کئی ممالک اپنے اہلکار بھیجنے کا اعلان کر چکے ہیں، مگر پاکستان نے فی الحال کسی بھی طرح کی فورس بھیجنے کا اعلان نہیں کیا۔ پاکستان کا موقف اس حوالے سے ابھی تک یہ رہا ہے کہ پاکستان حماس کو غیر مسلح کرنے جیسے اقدامات کا حصہ نہیں بنے گا۔ اب جو کل کا اجلاس ہے وہ اس حوالے سے بڑا اہم ہوگا کہ کیا پاکستان غزہ میں اپنی فورس بھیجنے کے حوالے سے کوئی بات کرے گا، کن شرائط کے اوپر اگر فورس بھیجی جاتی ہے تو وہ بھیجی جائے گی۔ اب ہم امید یہ کرتے ہیں کہ بورڈ آف پیس غزہ کا کوئی ایسا حل تلاش کرے جو تمام فریقین کے لیے قابل قبول ہو، اور کیونکہ ابھی تک جس طریقے سے یہ بات کہی بھی گئی ہے کہ یہ جو یہ کاغذ کی حد تک موجود ہے، یہ آن گراؤنڈ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، تو اس حوالے سے آیا کیا فیصلہ ہوگا یہ ہمیں دیکھنا ہوگا۔ جنگ سے تباہال غزہ کی تعبیر نو اور مستقل امن قائم کرنے کے لیے امریکی صدر ٹرمپ کے بنائے گئے بورڈ آف پیس کا پہلا اجلاس کل واشنگٹن میں ہوگا۔ اس میں غزہ کے حوالے سے اہم فیصلے کیے جائیں گے۔ اس اجلاس میں 20 سے زائد ممالک کے سربراہان اور وفود کی شرکت متوقع ہے۔ پاکستان کی طرف سے وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار اس اجلاس میں شرکت کریں گے۔ آج وزیر خارجہ اسحاق ڈار نیو یارک میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی بریفنگ میں بھی شریک ہوں گے، جہاں فلسطین اور امن بورڈ سمیت خطے میں امن کی کوششوں پر تبادلہ خیال ہوگا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے اپنے سوشل میڈیا پیغام میں کہا ہے کہ کل رکن ممالک غزہ کی بحالی کے لیے $5 ارب سے زائد کے فنڈز کا اعلان کریں گے اور غزہ میں امن برقرار رکھنے کے لیے بین الاقوامی استحکام فورس اور مقامی پولیس فورس کے لیے ہزاروں اہلکار بھی فراہم کریں گے۔ یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ اس موقع پر مزید 4 ممالک بھی امن بورڈ کا حصہ بننے کا اعلان کر سکتے ہیں۔ ناظرین، امن بورڈ کے پہلے اجلاس سے قبل ہی غزہ میں اسرائیلی حملوں، مغربی پٹی پر قبضہ کرنے اور فلسطینی شہادتوں کی خبریں موصول ہو رہی ہیں۔ چند دن پہلے اسرائیلی کابینہ نے مغربی کنارے میں زمینوں کو ریاستی ملکیت کے طور پر رجسٹر کرنے کی منظوری دی، اور اسرائیلی کابینہ کے سیکریٹری نے دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر حماس نے 60 دن میں ہتھیار نہ ڈالے تو وہ غزہ میں دوبارہ سے جنگ شروع کر دیں گے، جس پر حماس نے رد عمل دیا اور کہا کہ نہ وہ غیر مسلح ہوں گے اور نہ ہی کسی بیرونی تسلط کو قبول کریں گے۔ حماس نے بورڈ آف پیس سے یہ بھی مطالبہ کیا ہے کہ وہ غزہ میں اسرائیل کی جاری جو خلاف ورزیاں ہیں اس کو روکیں۔ حماس کے ترجمان نے یہ بھی کہا کہ جنگ بندی صرف کاغذ پر موجود ہے، اسرائیل حملوں، محاصرے اور غذائی امداد روکنے جیسے اقدامات جاری رکھے ہوئے ہے۔ اب ناظرین، غزہ میں قیام امن کے لیے
بین الاقوامی استحکام فورس بنائی جا رہی ہے جس میں انڈونیشیا سمیت کئی ممالک اپنے اہلکار بھیجنے کا اعلان کر چکے ہیں، مگر پاکستان نے فی الحال کسی بھی طرح کی فورس بھیجنے کا اعلان نہیں کیا۔ پاکستان کا موقف اس حوالے سے ابھی تک یہ رہا ہے کہ پاکستان حماس کو غیر مسلح کرنے جیسے اقدامات کا حصہ نہیں بنے گا۔ اب جو کل کا اجلاس ہے وہ اس حوالے سے بڑا اہم ہوگا کہ کیا پاکستان غزہ میں اپنی فورس بھیجنے کے حوالے سے کوئی بات کرے گا، کن شرائط کے اوپر اگر فورس بھیجی جاتی ہے تو وہ بھیجی جائے گی۔ اب ہم امید یہ کرتے ہیں کہ بورڈ آف پیس غزہ کا کوئی ایسا حل تلاش کرے جو تمام فریقین کے لیے قابل قبول ہو، اور کیونکہ ابھی تک جس طریقے سے یہ بات کہی بھی گئی ہے کہ یہ جو یہ کاغذ کی حد تک موجود ہے، یہ آن گراؤنڈ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، تو اس حوالے سے آیا کیا فیصلہ ہوگا یہ ہمیں دیکھنا ہوگا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔